अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शमसी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम में हम कुछ बात करेंगे कल अपोजिशन और हुकूमती जमात के दरमियान एक जो 24 रुकनी कमेटी की तश्कील दी गई है, नैब कवानीन और FATF कवानीन के हवाले से बातचीत होगी। कौन कॉम्प्रोमाइज़ करेगा, कौन नहीं करेगा, उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा कराची में एक बार फिर बारिशें तो हो गई और रहमत से जहमत भी बन गई, इस पर भी बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ कराती हूँ। हमारे साथ मौजूद है फ़ारूक हबीब साहब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए रेलवेज़ हैं। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम नवाज़ के। नाज बलोच साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रही है। मज़हर अब्बास साहब तज्ज़ियाकार भी हमारे साथ मौजूद है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। सबसे पहले तो मैं फ़ारूक हबीब साहब आपसे शुरू करना चाहती हूँ, क्योंकि इस वक्त ऐसा लग रहा है कि क्योंकि FATF की वजह से एक मजबूरी है हुकूमत की, क़वानीन जो है वो हमने मंजूर भी करवाने हैं और FATF को भी अक्टूबर में जाकर दिखाना है। नैब क़वानीन पर भी अब इसी वजह से बात हो रही है। आपको लगता है कि सवाल यहाँ ये पैदा हो रहा है कि अब एक मुसव्वदा, तीसरा मुसव्वदा मेरे ख्याल में नैब कवानीन का सामने आ चुका है, जिसमें ये कहा गया है, हुकूमत की तरफ से तजवीज़ है कि चेयरमैन की तकर्री की तौसीह होनी चाहिए। इस पर आपको लगता है अपोजिशन मान जाएगी? जहाँ तक रही बात FATF की, ये पाकिस्तान का एक कौमी, मैं समझता हूँ, अहमियत का एक मामला है और डायरेक्टली जो पाकिस्तान की कौमी सलामती के साथ भी जुड़ा हुआ है। और आपके इल्म में है कि पाकिस्तान को जो है वो ग्रे लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है और FATF की बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स के ऊपर जो है वो पाकिस्तान ने उन नकात के ऊपर अमल दरामद भी किया है। जब से हमारी हुकूमत आई है, इसके अंदर हमने काफ़ी बड़ी जो है वो पेशरफ्त की। और आपके इल्म में है कि FATF के अंदर जो है पाकिस्तान को जब शामिल किया गया, उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, PTI की हुकूमत नहीं थी। लेकिन उसके बावजूद जो इक़दाम हमें करने की ज़रूरत थी वो हमने किए। अब इसी तरीके से जो एक टेरर फाइनेंसिंग की डेफिनेशन के अंदर पूरी दुनिया जब देख रही है कि टेररिज्म जो है वो एक ग्लोबल इशू बन के सामने आया, तो पूरी दुनिया के अंदर जो है इस हवाले से लेजिस्लेशन भी हो रही है, नए कवानीन भी आ रहे हैं, चाहे वो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से हो, चाहे वो ऐसा पैसा जो कि इन ममालिक से मूव होता है और बाद में जो है वो टेरर एक्टिविटीज़ के अंदर इस्तेमाल होता है, तो उसके हवाले से एक रिक्वायरमेंट है कि आपने लेजिस्लेशन करनी है। उसी हवाले से पाकिस्तान भी लेजिस्लेशन कर रहा है ताकि पाकिस्तान के ऊपर किसी किस्म की पाबंदियां ना लगें। और आपको ये भी इस पे मैं समझता हूँ कि हमारे लिए एक और ग्रे लिस्ट से हट जाए, व्हाइट लिस्ट पर आ जाए कि हमारा तो हसास मामला जरूर है। बहुत अच्छी बात है फ़ारूक साहब, क्योंकि हमने माजी में देखा है कि कवानीन और कानून साजी के हवाले से अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान दूरी भी नजर आती है और इस पे बातचीत हो रही है। इसमें नैब का भी जो मामला है वो भी शामिल है। इस पे मैं आ रहा हूँ, मैं उसकी इस पे भी आ रहा हूँ। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो हमारा हमसाया मुल्क है, भारत है, वो कोई ऐसा मौका हाथ से नहीं जाने देता जहां पर वो कोशिश करे कि पाकिस्तान को आलमी बरादरी के अंदर जो है वो तनहा किया जाए, पाकिस्तान के ऊपर जो है वो किसी तरीके से सैंक्शंस लगाई जाएं। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान ना उन सैंक्शंस का मुतहम्मल हो सकता है, ना हम उस तरफ जाना चाहते हैं, क्योंकि हमारे इकोनॉमिक मामला डायरेक्टली उसके साथ जुड़े हुए हैं। और पाकिस्तान बल्कि अब तो जो है वो अपनी इकॉनमी को बेहतर कर रहा है, अपनी एक्सपोर्ट्स को बेहतर कर रहा है, तो लिहाजा इस किस्म की लेजिस्लेशन, कानून साजी भी जरूरी है। और हम इसमें इतमाद साजी कर रहे हैं, तमाम पार्लिमानी पार्टीज को इसके अंदर साथ लेके चल रहे हैं। आपके इल्म में है कि पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर्स की जो है वो कमेटी बनी हुई है, उसके अंदर ये तमाम तर चीजें जो है वो ज़ेर बहस हैं। और मैं समझता हूँ कि तमाम पार्लियामेंट की जमातें जो हैं वो जिम्मेदारी का सबूत देंगी और इन तमाम कौमी मामलात के ऊपर जिम्मेदारी से आपका क्या मुराद है? जिम्मेदारी से क्या मुराद है इस वक्त यहाँ फ़ारूक साहब? जिम्मेदारी किस तरह से जाहिर होगी? जिम्मेदारी देखें, जब जिम्मे की बात होती है तो बात होती है कौमी मामलात की, जो कि मैं समझता हूँ डायरेक्टली हमारी कौमी सलामती के साथ, हमारी मैशियत के साथ जुड़ी चीज़ें हैं। उनके ऊपर मैं समझता हूँ कि हमें फैसला साजी के अंदर, कानून साजी के अंदर जो है वो एक कौमी सोच जो है वो अपनाने की ज़रूरत है, उसी को आगे लेके चलने की ज़रूरत है। ठीक है। नाज बलोच साहिबा, इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्या तजावीज़ हैं? आप, क्योंकि जो 90 दिन का जो डिटेंशन है उस पर बहुत एतराज़ होता रहा है, यहाँ तो अब बात हो रही है कि नैब के सरबराह को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए और हुकूमत इस वक्त चाह रही है कि उनकी मुद्दत में तोसी होनी चाहिए। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किन नुकात पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा और किन पे लगता है कि शायद कॉम्प्रोमाइज़ कर ले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अंबर देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज से नहीं बल्कि जब नून लीग की दौरे हुकूमत थी तब भी हम कहते रहे कि नैब के ये जो ड्रकोनियन कवानीन है, ये एक जो आमिर का लाया हुआ कानून है जिसके तहत पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, आर्म ट्विस्टिंग और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जैसे मामलात होते हैं और एज ए टूल नैब को इस्तेमाल किया जाता है सियासत, जो अपोजिशन की सियासत है उसको कमज़ोर बनाने के लिए और अपोजिशन की आवाज़ को बंद करने के लिए। यही वजह है कि आपने देखा कि जब से ये हुकूमत आई है, आप 2 साल से अगर निकाल के देख लें तो सिवाय इंतकाम के और कोई चीज़ आपको नज़र नहीं आती। फ्रंट बेंचेस में अगर आप देखें अपोजिशन के, चाहे पीपल्स पार्टी के हों चाहे PMLN के हों, सबको नैब के केसेस में उलझा के अब 10 महीने हो गए। खुर्शीद शाह साहब ने ऐसा क्या कर दिया है जो आपको इन्वेस्टिगेशन भी नहीं हो पा रही है, आपकी तफ्तीश भी मुकम्मल नहीं हो पा रही है और आपने एक पार्लियामेंटेरियन को जो है वो कस्टडी में रखा हुआ है नैब ने। तो ये इस किस्म की चीज़ें, और फिर आपके सामने पैरागॉन का जो पूरा इतना बड़ा कोर्ट की जानिब से जो स्टेटमेंट्स आए, जो रिमार्क्स आए, उसके बाद तो जवाब ही नहीं पैदा होता कि अदालतें तो कह रही हैं, खोसा साहब, साबिक चीफ जस्टिस खोसा साहब पहले कह चुके हैं कि नैब और करप्शन को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा चुका है और अब तो एक बड़ा मजबूत किस्म का फैसला भी आ गया है जो अपोजिशन के बयानियों की तायीद करता है। अंबर देखें, बिल्कुल आप सही कह रही हैं, अदालती जो रिमार्क्स आ रहे हैं वो उससे तो वो वही बातें हैं जो इतने अरसे से इंटरनेशनल इदारे करते आ रहे हैं। यही बातें जो है ये यूरोपियन कमीशन भी करता आ रहा है, यही तमाम चीज़ें जो है ये इंटरनेशनल रिपोर्ट्स में आ गई हैं कि इस हुकूमत ने गुज़िश्ता 2 सालों में कारकर्दगी और मईशत को तबाह तो कर दिया, लेकिन साथ में एक काम जो किया वो ये किया कि सियासतदानों की अपोजिशन की जो है वो उनको ज़ेर हिरासत रख के उनकी विच हंटिंग करते हुए तमाम तर जो है वो 2 साल इसी चीज में मुख्तस किए, इन्होंने सर्व किए अपने। लेकिन सवाल यहाँ ये अब पैदा होता है नाज़ साहिबा कि जो नून लीग के दौर में नहीं हो सका था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी मुतालबा तब भी था, कोशिश तब भी थी, क्या अब आपको लगता है कि वक्त आ गया है कि इस पर इत्तफाक राय कायम हो सकता है और नैब कवानीन में जो खामियां हैं वो इत्तफाक राय होना बहुत नागुज़ीर है, ये बहुत ज़रूरी है कि इस पर इत्तफाक राय हो, क्योंकि हम नहीं चाहते कि जिन चीज़ों से आज हम गुजर रहे हैं उस किस्म की नाइंसाफ़ी जो है आने वाले वक्त में पाकिस्तान के हर सियासतदान का मुकद्दर हो। हम नहीं चाहते कि जमहूरियत इतनी कमज़ोर हो जाए कि अपोजिशन करने वाले लोगों को बोलने का हक तक छिन जाए। हम नहीं चाहते कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और फ्रीडम ऑफ स्पीच, जो मीडिया की आज़ादी है, उस पे आप देख रहे हैं क्या हो रहा है। ये तमाम चीजें हैं, इनकी कड़ियां आपस में जुड़ रही हैं। मज़हर साहब, मैं आपको गुफ्तगू में यहाँ शामिल करना चाहती हूँ, मैं आपको क्लिप सुनवाना चाहती हूँ, फिर सवाल आपसे। जस्टिस बाकर का अपना जजमेंट है कि नैब अपोनेंट के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। नैब का चेयरमैन जो खुद एक जमाने में जज था, अगर उसमें कोई शर्म है, अगर उसमें कोई हया है, अगर उसने ये ऑर्डर पढ़ा है तो इस्तीफा दो, घर चले जाओ, बंद करो नैब को, ताले लगा दे इस गैर आईनी गैर जमहूरी इदारा का। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस अहम तरीन फैसले के बाद असूली तौर पे नैब नामी अदारे के वजूद का कोई जवाज बाकी नहीं, नैब को खत्म किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ये लिख दे कि ये केस जो है कानून से लाताल्लुकी की आला मिसाल है, अटर डिसरिगार्ड फॉर लॉ। नैब के कंडक्ट के बारे में जो बातें लिखी हैं वो इतनी स्ट्रांग हैं कि मेरा ख्याल है कि आज नैब और हुकूमत मिलकर ये फैसला कर लें कि इस इदारे को खत्म करें। मज़हर साहब, अपोजिशन एक तरफ तो नैब को ख़त्म करने की बात कर रही है, यहाँ कानून साजी की और इस्लाहात की बात हो रही है, आप समझते हैं कि FATF कवानीन की वजह से यहाँ नैब पे हुकूमत कुछ कॉम्प्रोमाइज़ कर लेगी? शुक्रिया अंबर। देखिए, FATF बड़ा सीरियस मसला है और ज़ाहिर है कोई ये नया मसला नहीं है, कोई एक हुकूमत इसकी ज़िम्मेदार नहीं है। ये हमारी बदकिस्मती से 30-40 साल की पॉलिसीज़ का नतीजा है कि हमें आज इस सिचुएशन में ला के खड़ा कर दिया है कि आप एक गिल्टी के तौर पे आप सामने खड़े हैं कि टेरर फाइनेंसिंग आपके यहाँ होती है और माजी में ऐसा होता रहा है, बदकिस्मती रही है हमारी। आज भी आप देखें कि पिछले चंद हफ्तों में और चंद महीनों में टेररिज्म के वाक़यात में अचानक इजाफा हुआ है, ख़ासतौर पर में। बिल्कुल। और सिर्फ 2 दिन पहले ही IG खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से ये एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट गई है कि उनकी लाइफ को थ्रेट है जमातुल अहरार की तरफ से। और आपको पता है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने अभी कल ही 2 जमातों के बारे में बड़ा क्लियरली कहा है कि वो अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रही हैं और इरादा रखती हैं। अब ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान के अंदर
बदकिस्मती से सियासी आमांगी नहीं पाई जाती, ना इसके हवाले से कि हमें किस तरीके से आगे बढ़ना है, ना इस हवाले से कि हमें पॉलिटिकल कंसेंसस बास सिचुएशन में बनाना है नहीं बनाना। अब हुकूमत किस हद तक चलती है, देखिए हुकूमत ने जो तजावीज़ दी हैं, मुझे सिर्फ उसमें हैरानगी ये है कि आप कानून बेहतर बनाना चाह रहे हैं या आप कानून के अफसर की तौसीह करवाना चाहते हैं। कानून बेहतर बनाने की बात तो समझ में आती, लेकिन जिस चेयरमैन और पब्लिक प्रोसिक्यूटर की तौसीह की बात कर रहे हैं वो मेरी समझ में नहीं आ रही। उसकी दो बुनियादी वजह हैं। इमरान खान खुद हमेशा से इस चीज़ के मुखालिफ रहे हैं कि लोगों को एक्सटेंशंस दी जाएं इस चीज़ के, और दूसरी बात ये कि एक चेयरमैन नैब जिसकी कंट्रोवर्सी सिर्फ इस हवाले से नहीं बात कर रहा, लेकिन अगर वो खुद उनके अपना पूरा कंडक्ट है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो गया है, चाहे वो वीडियो जो लीक हुई थी या उनके जावेद चौधरी साहब का जो इंटरव्यू था जिसकी आज तक जो है वो क्लैरिफिकेशन या चीज़ क्लियर नहीं हुई है, उसके बाद आप उसको क्यों रखना चाहते हैं? मेरा ख्याल है शख्सियात अहम नहीं होती, इदारा अहम होता है। तो आपको लग रहा है मजहर साहब ये जो इस वक्त मुसव्विदा हुकूमत की तरफ से सामने आया है ये क्या पर्सन स्पेसिफिक है? देखिए ये मुझे क्योंकि सबसे पहले तो आप कानून बेहतर बनाते हैं ना, ऑफिसर तो बाद में आता है, चेयरमैन नैब की तकर्री या उसकी तौसीह तो बाद में आती है। पहले तो कानून बेहतर बनाए। ना मैं पीपल्स पार्टी की तजावीज़ से बहुत ज़्यादा कन्विंस हूँ, ना PMLN की तजावीज़ से। देखिए प्रॉब्लम कहाँ है, पीपल्स पार्टी सिंध में हुकूमत कर रही है, पीपल्स पार्टी अपने एंटी करप्शन डिपार्टमेंट को क्यों नहीं मजबूत बनाती, ताकतवर बनाती, क्यों नहीं जो है इस तरह के इदारे बनाए जाते हैं कि आपके यहाँ जो मैसिव करप्शन है, क्या बिलावल भुट्टो इस चीज़ को जो है रद्द कर सकते हैं? क्या मुराद अली शाह साहब इस चीज़ को रद्द कर सकते हैं? सिंध में कौन सा डिपार्टमेंट ऐसा है कि जहाँ मैसिव करप्शन नहीं है? ये चीज़, और आपने उसको बेहतर बनाने के लिए क्या किया है? इसी तरीके से बाकी जगह उठा के देख लें। क्या आज वज़ीर आला पंजाब ये कह सकते हैं कि उनके डिपार्टमेंट में मैसिव करप्शन नहीं है? तो बुनियादी तौर पे नैब इसलिए बना क्योंकि आपके एंटी करप्शन डिपार्टमेंट जो है वो इंतहाई करप्ट हो गए। यानी ये जो सूरत हाल है, ये आज इस नतीजे पर हम इसी वजह से इस जगह पे पहुंचे हैं कि अब नैब का इदारा बनाया गया, वो बदकिस्मती से पॉलिटिक्स की नज़र हो गया, चाहे मुशर्रफ का दौर हो या नून लीग का दौर हो या पीपल्स पार्टी का दौर हो और अब तहरीक इंसाफ का दौर हो। तो आपने इदारे बनाते ही नहीं है। हमारे यहाँ कुछ इदारे बनने लगते हैं, खत्म कर दिया जाता है। मुझे लगता है कि ये गिव एंड टेक है, और ये बदकिस्मती से गिव एंड टेक जो है इसमें नुकसान जो है वो सिर्फ अकाउंटेबिलिटी का होगा, अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी का होगा। मुझे किसी के ड्राफ्ट में ये नज़र नहीं आ रहा कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी का कोई कॉन्सेप्ट दिया गया है कि जहां कोई भी आप समझते हैं कि ये ऐसा गिव एंड टेक होगा जहां एक जो ख्वाब है अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी का वो पूरा नहीं हो सकेगा। मियां जावेद लतीफ़ साहब, यहाँ ऐसा नज़र आ रहा है कि इस वक्त थोड़ा सा कुछ एडवांटेज जो है अपोजिशन के पास है। जैसे कि मैंने फ़ारूक हबीब साहब से भी सवाल पूछा था, FATF के कवानीन इस वक्त हुकूमत के लिए बहुत ज़रूरी हैं कि वो मंजूर करवाए जाएँ, अप्रूव करवाए जाएँ, और अपोजिशन को एतमाद में इसमें भी ले रही है। तो नैब ख़त्म करना चाहते हैं या बेहतरी लाना चाहते हैं? अंबर, पहले तो मैं ये अर्ज़ कर दूं कि कत्तन ये 2 साल से डिबेट जारी है कि शायद अपोजिशन के लोग जो हैं वो एहतसाब नहीं चाहते, और हमेशा जब हमने रिफॉर्म्स की बात की, कानून साजी की बात की, तो इन्होंने कहा कि अपोजिशन जो है NRO चाहती है, अपोजिशन जो है एहतसाब से डरती है। फिर हम बात क्या करें? और अगर कोई बात करता है कि नैब कवानीन चेंज करने चाहिए, तो फिर आप ये देख लें कि एक तरफ आप ग्रे लिस्ट में हैं और दूसरी तरफ आप डिमांड कर रहे हैं कि जो चेयरमैन जो नैब हैं उन्होंने इनकी खिदमात बहुत हैं मौजूदा हुकूमत के लिए, लिहाजा इन्हीं को चलना। ये इस तरह की सौदेबाजी जो है ये किसी तौर पर बेहतर रिफॉर्म्स के लिए मुनासिब नहीं होती, बेहतर कानून साजी के लिए बेहतर नहीं होती, और कभी भी अदारों की बेहतरी का सबब नहीं बनती। मगर इसके बावजूद तो अभी तो मौका मिल रहा है ना कि मुशावरत भी हो रही है, एतमाद में भी लिया जा रहा है, और जो अपोजिशन जमातों के मुतालबात हैं ये भी मौका है कि माने जा सकते हैं। नहीं, मुतालबात हमारे कोई नहीं, ये मैं पहले क्लियर कर दूं। बात सीधी सी है
کہ ہم چاہتے ہیں کہ اگر آپ کسی ایک ادارے کو اتنا پاورفل بنا دیں گے، وہ کوئی نیا نام رکھ دیں اس کا، تو وہ بھی خرابیاں اسی طرح کرے گا جس طرح نیب کر رہا ہے۔ اگر آپ کسی شخصیت کو پاورفل کر دیتے ہیں تو وہ بھی اسی طرح کرتا ہے۔ آپ ماضی میں دیکھیں کہ اگر کسی وردی والے نے کوئی اپنے مخالفین کو کمزور کرنا ہوتا ہے تو وہ کرپشن کے الزامات لگاتا ہے اور کرپشن کے مقدمات بنا کے اپنی مخالفین کو کمزور کرتا ہے۔ سو بغیر وردی والے نے بھی وہی کام کیا ہے، وہ یایا ہو، وہ پرویز مشرف ہو، یا آج کا عمران خان ہو، تینوں نے کام تو ایک ہی کیا ہے۔ لیکن آپ اپنا دور تو بھول رہے ہیں نا، 90 کی دہائی میں کیا ہوا تھا؟ 90 کی دہائی میں میاں جاوید لطیف صاحب پاکستان مسلم جواز نے کیا کیا تھا؟ آپ بتا دیں کیا کیا تھا 90، آپ بتا دیں۔ مطلب ہم جب کہتے ہیں کہ سلیکٹیو ہوتے ہیں، تحریک انصاف بھی بھول جاتی ہے کہ مشرف کا دور بھی تھا وغیرہ وغیرہ، تو آپ اس کو تو تسلیم کر سکتے ہیں نا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا کیا تھا۔ تو نہیں دیکھیں امبر، آپ اس طرح اگر بات کریں گی نا تو وہ مناسب نہیں ہے۔ وہ اس لیے کہ میثاق جمہوریت سے پہلے ہم سب لوگ استعمال ہوئے ایک دوسرے کے خلاف، اور ہم خلاف کام کرتے رہے۔ کن کے اشاروں پر کرتے رہے، کیوں کرتے رہے، یہ ہمارا ماضی ہے جس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ آج کی بات آپ کریں، میں یہ آپ کو کہتا ہوں کہ موجودہ صاف شفاف لوگ جو تھے، فرشتے جو تھے، جو تبدیلی لے کر آنا چاہتے تھے، جو تبدیلی پر لے کر آئے، تو کیا یہ تبدیلی آئی کہ ماضی میں جن حکومتوں نے، کسی بھی سویلین حکومت نے اس ڈٹھائی سے اپنے مخالفین کو پکڑ دکڑ نہیں کی جس طرح یہ کر رہے ہیں؟ مگر اس سے کیا، ابھی آپ نے ایک بات کی تھی معیشت کی، کیا اس سے معیشت بہتر ہوئی ہے؟ اس سے بیڑا غرق کر دیا انہوں نے معیشت کا، صرف انتقام لیتے لیتے۔ اور جہاں تک آپ کا، ٹھیک ہے، میں آپ کو یہاں روکتی ہوں میاں جاوید لطیف صاحب، جی ابھی روکے نا، میں آپ کو یہاں روکتی ہوں روکے نا، میری بات میں چاہتی ہوں فاروق حبیب صاحب کے پاس واپس ایک نکتہ جو ان کے جی کوئکلی میری ایک سیکنڈ نا امبر، ایک سیکنڈ جی، میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ FATF سے جب ذکر کرتے ہیں نا حکومتی ممبر کہ ان کے دور میں گئے، اور بھائی ہم نے اپنے دور میں یہ بات کی تھی نا کہ گھر کو درست کریں۔ ان چیزوں کی نشاندہی جب ہم نے کی تھی تو ڈان لیکس بنی تھی، ہم نے تو یہ کیا تو ہم پر غداری کا الزام آ گیا۔ تو جنہوں نے امریکہ میں بیٹھ کر القاعدہ کو تربیت دینے کا اعتراف کیا، جنہوں نے ایران میں بیٹھ کر ایران کے خلاف اپنی سرزمین استعمال ہونے کا اعتراف کیا، ان کو کیا کہو گے؟ ان کو حب الوطنی کا سرٹیفکیٹ پھر ملیں گے؟ یہ ہیں وہ چیزیں۔ اگر آپ ایک کے لیے کچھ اور کہیں گے، دوسرے کے لیے اور بات کہیں گے، تو اس طرح پاکستان کو نقصان ہوا ہے، اداروں کو نقصان ہوا ہے، اور جو نقصان ہم بھگت رہے ہیں۔ ٹھیک ہے فاروق صاحب، یہاں مظہر صاحب نے بھی ایک نکتہ اٹھایا تھا، میں نے بھی سوال پوچھا تھا، میں واپس دوبارہ سے آپ سے سوال کرنا چاہتی ہوں۔ پرسن اسپیسیفک نظر آ رہے ہیں جو حکومت کی طرف سے کچھ تجاویز سامنے آئی ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ توسیع والا جو معاملہ ہے یہ عکاسی کرتا ہے آپ کی نظریات کا، عمران خان صاحب کی نظریات کا؟ دیکھیں، میں نے تمام جو بھی پارٹیسپینٹس ہیں، تمام پارٹیسپینٹس کی بات بڑی جو ہے وہ تحمل سے سنی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب جب بات ہوتی ہے یحییٰ خان کا حوالہ دیا جاتا ہے تو پھر ضیاء الحق کا بھی جو ہے وہ حوالہ نہیں بھولنا چاہیے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ اس وقت وکٹمائزیشن کی گئی، اور ضیاء الحق کس طریقے سے نواز شریف کو جو ہے وہ سیاست کے اندر لائے گئے، اور کس طریقے سے سیف الرحمان کا احتساب ہوا، اور کس طریقے سے رحمان ملک نے جو ہے وہ حدیبیہ پیپر مل کے کیسز بنائے۔ معاملہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں وہ ہمارا ماضی ہے، تو وہ ماضی کے حوالے سے یہی کہتے ہیں نا، یہ تو یہی کہتے ہیں کہ ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، وہ دور پچھلا دور تھا۔ میں آگے بڑھاتا ہوں، میں آگے بھی آ رہا ہوں نا، آگے بڑھنا ان کو اب یاد آتا ہے نا، وہی بات ہے نا، یاد ماضی عذاب ہے یا رب چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ معاملہ یہ ہے کہ جب میثاق جمہوریت کے نام پر جمہوریت اڑایا گیا، سن تو لیں نا، سن لیں، جب مذاق اڑایا گیا جمہوریت کا، تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ کیا کیا تقریریں نہیں کی انہوں نے، بلاول نے جلسوں پہ کھڑے ہو کے ان کے بارے میں، اور ان کے لیڈران نے اسی میثاق جمہوریت کے بارے میں ایک دوسرے کو کیا کیا نہیں کہا۔ کوئی مسٹر 100% کہتا رہا، کوئی جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا کیا باتیں نہیں کرتا رہا۔
آج سپریم کورٹ کا ایک کیس کا حوالہ تو بہت یاد آ رہا ہے ان کو، وہی سپریم کورٹ سسیلین مافیا بھی کہہ چکا ہے، گاڈ فادر بھی کہہ چکا ہے. کیا اس ملک کے اندر جو ہے وہ کرپشن نہیں ہوئی؟ کیا اس ملک کے اندر منی لانڈرنگ نہیں ہوئی؟ وہی سپریم کورٹ جو ہے وہ پاناما کیس کے اندر ان کو نااہل بھی کر چکا ہوا ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ اتنی آسانی سے یہ نہیں کہا جا سکتا نیب بند کر دو، احتساب کا ادارہ بند کر دو. اس کا مطلب یہ ہے کہ کھلی چھٹی دے دو، جس کا دل کرے اقتدار میں آئے لوٹ مار کرے، عوام کا خزانہ لوٹے اور پیسہ بنا کے باہر چلے جائے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہو. فاروق صاحب دیکھیں اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سابق چیف جسٹس تھے جسٹس کھوسا، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جسٹس مقبول، آپ ڈینائی نہیں کر سکتے کہ یہ ایک، میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا سکتی ہوں کہ نیب کے بارے میں کیا کہا گیا ہے اگر آپ چاہتے ہیں سننا چاہتے ہیں یہ، اور اس میں مختلف جو قانونی آراء سامنے آ رہی ہیں. سن لیں دیکھیں میں نے وہ سارا دیکھا بھی ہے، سارا جو ہے وہ پڑھا بھی ہے. معاملہ یہ ہے کہ اسی فیصلے کے جو ہے وہ آخری پیرا بھی اگر آپ پڑھ لیں تو اس کے اندر بھی انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی ہماری اوپر کی ہم نے باتیں کی ہیں، جو ہمارا اس کا کانٹیکسٹ ہے، اس کا اس فیصلے کے اوپر جو ہے وہ کوئی اثر نہیں ہے. اس کا جو ریفرنس انہوں نے دیا ہے، اس کا فیصلہ تو نیب عدالت نے کرنا ہے. وہ سعد رفیق صاحب جانے، نیب عدالت جانے، وہاں پر معاملات کو دیکھیں گے. اب معاملہ ہے جو نیب قوانین کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. بلاول کی تقریر سن لیں، وہ کہتے ہیں نیب کو بند کر دیں. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں نیب کو بند کر دیں. میں جو آپ سے سوال کر رہی ہوں، میں واپس اس پہ آؤں گی. پہلے بھی نیب تھا نا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو چیئرمین ہے، پروسیکیوٹر جنرل ہے، ان کو توسیع ملنی چاہیے؟ کیونکہ حکومت کی طرف سے تو یہ تجویز سامنے آئی ہے. یہ کیا ادارے کو مضبوط کرنے کی بات اس سے کیسے بڑا کلیئر ہے. دیکھیں ہم نے دیکھیں بڑا کلیئر ہے. نہ تو یہ کوئی مسودہ میرے سامنے آیا، نہ میں نے پڑھا ہے، یا آپ کے پاس ہے تو آپ چلا دیں اس کو، یا کوئی پبلک ہوا ہے. کیونکہ اس حوالے سے جو ہے بہت ساری چیزیں ہیں وہ آپ پیش کر دیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو نیب کے قوانین ہیں، نیب کو ہم نے مزید مضبوط کرنا ہے. اس کے قوانین مزید سخت ہونے چاہیے. اس کی پروسیکیوشن کو جو ہے، پروسیکیوشن کے نظام کو ہم نے جو ہے وہ مضبوط کرنا ہے، تاکہ اور اس کا جو ایک وائٹ کالر کرائم پکڑنے کے حوالے سے جو اس کی کیپیسٹی ہے اس کو بڑھانا ہے، تاکہ جو ہے ہمیشہ کے لیے اس کا راستہ رکے. پرسن اسپیسیفک جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ میری اگر آپ ذاتی رائے بھی لیں گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اور بھی تمام لوگ جو سمجھتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی سے جمہوریت مضبوط ہوتی ہے، وہ اس چیز کی فیور میں ہیں کہ نیب کا جو ہے وہ ادارہ چلنا چاہیے اکراس دی بورڈ. اکاؤنٹیبلٹی کی جو یہ بات کر رہے تھے، ہم آج بھی اس کے حق میں ہیں. ہم اس کو ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، اس کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. کسی پرسن اسپیسیفک لا کے حوالے سے اگر آپ کسی ایک آدھی شک کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو مجھے نہیں نظر آتا کہ وہ شک جو ہے وہ کسی کے سامنے جائے گی. ان لوگوں کے بھی سامنے جائے گی. نہ تو ان کو قابل قبول ہوگی، نہ ہماری طرف سے کوئی ایسا معاملہ ہے. اگر سامنے آئے گا تو اس کو دیکھ لیا جائے گا. ٹھیک ہے، اعتراف کر لیا آپ نے. کہا کہ ظاہر ہے اس پہ ڈسکشن مزید ہوگی. ناز بلوچ صاحبہ، اس وقت جو ایک نیب کو ختم کرنے کی بات، اس پہ تو حکومت نہیں ماننے والی. میں دوبارہ سے سوال پوچھنا چاہوں گی آپ سے کہ کیا اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کس طرح سے قوانین مضبوط کرنا چاہے گی، نیب اکاؤنٹیبلٹی کو مضبوط کرنا چاہے گی؟ کیونکہ جیسے میں نے کہا، جیسے فاروق صاحب بھی کہہ رہے ہیں، لگتا نہیں ہے کہ نیب ختم ہوگا، جیسے بلاول بھٹو زرداری صاحب مطالبہ کر رہے ہیں. دیکھیں امبر، آپ ریمارکس کی بات کر رہی تھی تو دیکھیں یہ بھی ہے نا کہ the bureau seems reluctant in proceeding against people on one side of the political divide, even in respect of financial scams and massive proportion. تو آپ یہ بات دیکھیں کہ اصل جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ 2 سالوں سے نہیں، یہ تواتر سے اس سے پہلے بھی ہوتا رہا، لیکن ان 2 سالوں میں ہم نے کیا دیکھا؟ کیونکہ یہ تو دیکھیں پی ٹی آئی ایک تبدیلی کا نعرہ لے کر ہی آئے. یہ ان کا تو نام ہی تحریک انصاف تھا، اور یہ کہتے تھے کہ ہم نے انصاف لے کر آنا ہے، 1 لا لے کر آئیں گے سب کے لیے، 2 نہیں 1 پاکستان ہوگا. لیکن کس طرح سے ہمیں یہ چیزیں دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ آپ کا بی آر ٹی کا سکیم ہوتا ہے، خاموشی. 400% دواؤں کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، ایک نوٹس ہوتا ہے، وزیر برطرف ہوتے ہیں، آگے کچھ نہیں ہوتا. کوئی بختر بندوں میں نہیں دکھنا چاہتا، کسی کی 10 مہینے کی تفتیش نہیں ہوتی، کسی کی جو ہے وہ تحقیقات نہیں ہوتی. آرام سے وہی وزیر موصوف بیٹھے ہوتے ہیں، بلکہ پارٹی ان کو جنرل سیکرٹری بنا دیتی ہے پی ٹی آئی کا. جس بی آر ٹی ایک بلیک لسٹ کمپنی کو کے پی کے کی بی آر ٹی کا جو کانٹریکٹ دیا گیا، اس کے اوپر کوئی تحقیقات نہیں ہوتی، اور 25 ارب سے ہوتے ہوتے 150 ارب تک اس کا خرچہ پہنچ جاتا ہے، لیکن بی آر ٹی نہیں بنتی، کوئی تحقیقات نہیں ہوتا. انفیکٹ
اس کو ریوارڈ کیا جاتا ہے اور اب اسلام آباد کے اور لاہور کے مزید پروجیکٹ اسی کمپنی کو دیے جا رہے ہیں. سیم گوز فار مالم جبا یا ہیلی کاپٹر کیس آپ اٹھا کے دیکھ لیں. ان ساری اور بلین ٹری سونامی کو آپ کیسے بھول سکتے ہیں؟ اگر تو نیب کا کام صرف دی ادر سائڈ آف دی ڈیوائڈ کے اوپر اور جو اپوزیشن کے لوگ ہیں ان کی پکڑ دکڑ ہے اور انہی کی بل چھانٹیں گے اور بغیر کسی تفتیش شواہد کے, یعنی کہ انوسنٹ انٹل پروون گلٹی کو انہوں نے ٹوٹلی جو ہے اس کو سیبوٹاج کر دیا اس قانون کو, اور انہوں نے کہا بھائی یو آر گلٹی انٹل یو پروو یور سیلف انوسنٹ. تو یہ کون سا طریقہ کار ہے؟ اور یہ دنیا تماشا دیکھ رہی ہے. یہاں میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی ناز صاحبہ, یہاں سوال کرنا چاہوں گی کیونکہ دوسری جانب ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اس وقت میں ایک سوال یہاں ایڈ کر دوں, آپ اپنا جواب دیجیے گا کہ پاکستان مسلم لیگ قاف کے جو رہنما ہیں جس میں پرویز الہی صاحب ہیں, چودھری شجاعت ہیں, ان کے خلاف, ان کی خاندان کے خلاف بھی ایک منی لانڈرنگ کا اور اثاثوں کا جو کیس ہے وہ بھی 20 سال پرانا چل رہا ہے. وہ بھی اس کو چیلنج کر رہے ہیں, وہ بھی اس کو پولیٹیکل انجینئرنگ قرار دے رہے ہیں. تو یہ تو ان کے اتحادی ہیں, یعنی کہ وہاں تو کچھ ہاتھ ڈل رہا ہے. امبر یہی بات ہے. امبر آپ بھی یہاں ہیں, میں بھی یہاں بیٹھی ہوں. آنے والے وقت میں انشاءاللہ اللہ زندگی دے پھر ایک اور پروگرام بھی اس پہ ہوگی, ایک اور پروگرام بھی کیجیے گا اور دیکھیے گا. دیکھیں جب ان کے اپنے اتحادی ان کو آنکھ دکھائیں گے یہ آرم ٹوئسٹنگ کریں گے. جب کاف لیگ ان کی پنجاب کی کارکردگی اور وسیم اکرم پلس بوزدار کے اوپر بات کرنا شروع کرے گی یہ آرم ٹوئسٹنگ کریں گے. لیکن یہ صرف ہاتھی کے دانت ہیں, لیکن وہ تو ان کے ساتھ ہے, بوزدار صاحب کے ساتھ ہیں, اور ان کا کہنا ہے کہ حکومت یہ اتحاد چھوڑ نہیں رہی ہے. اچھا میں گزارش کر دوں امبر, ایک طرف آپ کے سامنے اتنے یہ جو ریمارکس آئے ہیں سپریم کورٹ کے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. ان ریمارکس کے بعد بجائے نیب کے اندر بہتری لانے کے اور ریفارمز لانے کے, یہاں پہ اگر یہ ہوتا ہے کہ 2 دن کے بعد یہی حکومت کہتی ہے کہ ہمیں نیب کے چیئرمین کی مدت میں مزید اضافہ کرنا ہے, تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے. ویسے ہی سوال پیدا ہوتا ہے جیسے کلبھوشن یادو کا چپ کے آرڈیننس لے کر آ جاتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں اٹ از ناٹ اے پرسن اسپیسیفک آرڈیننس, اور اس میں نام موجود ہے کلبھوشن یادو کا, لیکن مجھے لینی ہے بریک. اس کے خلاف جو کیسز ہے اس پہ مزید بات کریں گے آفٹر دی بریک. اسٹے ود اس. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. میاں جاوید لطیف صاحب, قاف لیگ کے جو کیسز ہیں 20 سال پرانے, ان کا بھی یہ کہنا ہے, وہ بھی عدالت گئے ہیں کہ یہ کیسز جو ہیں سیاسی انتقام کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. لیکن دوسری جانب وہ یہ بھی ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ وہ بزدار صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, حکومتی اتحاد نہیں چھوڑ رہے. پھر کیا وجہ ہے؟ پھر میں تو بات کیا کروں, ان کے اتحادی جو بات کر رہے ہیں یہی ہم 2 سال سے کہہ رہے تھے. جو آج سپریم کورٹ تصویر کشی کر رہی ہے نیب کی, وہی ہم بات کر رہے تھے. تو پھر ہم غلط کیا تھے؟ اور چوتھی بات یہ ہے کہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ 20 سال کا ذکر کر رہے ہیں, ہم نے 70 سال پرانے کیسز بھگتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا نواز شریف کا جو کیسز بنے یا جن پہ ان کو سزا دی جا رہی ہے یا دی گئی, کیا ان کے کاروبار کے وہ تھے نہیں ہیں؟ کیا 1 روپے کی کرپشن نواز شریف فیملی پر ثابت کی جا سکی؟ نہیں, مگر سزا دینا مقصود تھا, سزا دے دی. اور اسی طرح میں یہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, جو بات بری لگتی ہے ان کو, میں کہتا ہوں کہ جنرل یحییٰ ہو, جنرل ایوب ہو, جنرل پرویز مشرف ہوں, انہوں نے کرپشن کے مقدمات بنا کے لوگوں کو, اپنے مخالفین کو نہ صرف کمزور کیا بلکہ جیلوں میں ڈالا. اور جہاں تک ضیاء الحق کا ذکر کرتے ہیں تو مجھے یہ ایک مثال بتا دیں کہ ضیاء الحق کے زمانے میں ہم نے کسی پر مقدمہ بنا کے اپنے مخالفین کو کوئی کمزور کیا تھا؟ میں تو کہتا ہوں کہ جنرل یحییٰ ہو, جنرل ایوب ہو, جنرل ضیاء الحق ہو, جنرل پرویز مشرف ہو, جمہوریت کس حد تک کمزور ہوئی تھی جنرل ضیاء الحق کے دور میں, اس تناظر میں بات کریں, کرپشن کے کیسز کی بات نہیں ہو رہی تھی. نہیں, یہ جو بات کر رہے تھے نا, ہاں, آج کیا جمہوریت مضبوط ہوئی ہے سول سیٹ اپ میں؟ آج کیا عمران خان کے 2 سالہ دور میں یہ نظام بہتر ہوا ہے؟ کیا جمہور کو وہ جو جس خواہش کے لیے, ہاں میں یہ بھی عرض کر دوں کہ چند لوگ ایسے ہوں گے
جنہوں نے ان کو ووٹ پول کیا ہوگا, جو ان کے حامی تھے, مجھے ہٹا دیں یا ناز بلوچ کو یا مظہر صاحب کو الگ کر دیں, ان سے پوچھ لیں کہ خدا کے لیے پوری دیانتداری سے بتاؤ 2 سالوں میں جو آپ ان سے توقعات رکھ رہے تھے کیا آپ کی پوری ہوئی؟ کوئی شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا بتائے. کرپشن ان کے زمانے میں زیادہ, قرض ان کے زمانے میں زیادہ, مہنگائی ان کے زمانے میں زیادہ, بے روزگاری ان کے زمانے میں زیادہ. دہشت گردی کا یہ ذکر کرتے ہیں تو دہشت گردی کی بھینٹ ہمارے لوگ چڑھے, پیپلز پارٹی کے لوگ چڑھے, جنہوں نے آپریشن کیا دہشت گردی کے خلاف. ان کو تو بنا بنایا کھیل مل گیا, جن کو انہوں نے بگاڑ کے رکھ دیا. مجھے پورے پاکستان میں بتائیں, کوئی ایک مثال دیں جس پر یہ ناز کر سکیں کہ ہم نے اپنے 2 سالہ دور میں یہ بہتر کام کیا ہے, جس پر میں نہ ناز کر سکوں. 3 سال بعد پوچھیں گے, 3 سال بعد پوچھیں گے, ابھی 3 سال باقی ہیں. 3 سال والی جو بات آپ کر رہی ہیں نا, میں آپ کے پاس واپس آؤں گی. جاوید صاحب, میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں. مظہر صاحب سے میں نے ایک سوال پوچھنا تھا جو میں چاہتی ہوں کہ ایک جو موضوع تھا, پھر ہم آگے بڑھیں گے. جی, اگر تو آپ یہ بات کر رہی ہیں نا کہ 3 سال بعد پوچھیں گے, آج ہی لوگوں سے پوچھ لیں. لانے والے بھی پچھتا رہے ہیں کہ ہم نے ان کو کیوں اس طرح پیش کیا. مگر میں یہ کہوں گا, میری اگر بات مانیں تو میں تو 6 سال ان کو دینے کے لیے تیار ہوں, تاکہ بار بار تجربہ یہ پاکستان میں نہ ہو کہ ایک سلیکٹڈ کو الیکٹ کروا دیں اور مسلط کر دیں پاکستانی قوم پر. یہ تجربے بار بار ناکام ہوئے ہیں, اور یہ بھی تجربہ جو ہے یہ سلیکشن کمیٹی کے سامنے رکھا ہوا ہے اور پڑا ہوگا پوری پاکستانی قوم کا کہ کیا ایسی سلیکشن کرو گے تو پھر پاکستان کی معیشت کا بھی یہ حال ہوگا, لوگ بھی بے روزگار ہوں گے. آج اکنامک سروے آپ نے کہا کہ 6 سال دینے کو بھی تیار ہیں. میں آپ کے پاس واپس آؤں گی. مظہر صاحب, اگلے قاف لیگ کے حوالے سے, کیونکہ قاف لیگ 52% لوگ بے روزگار ہوں گے. جی جاوید صاحب, میرے پاس کیونکہ وقت تھوڑا ہے, ایک اور معاملہ جس پہ میں نے بات کرنی ہے اور دیگر مہمانوں سے بھی بات کرنی ہے. مظہر صاحب, قاف لیگ کا معاملہ آپ بتا سکتے ہیں کیا ہے؟ چودھری سرور صاحب کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں, منیز الہی کہتے ہیں, دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ سیاست سے ہٹ کر ہے. وہاں کیا چل رہا ہے؟ ناراضگی بھی ہے, نہیں بھی ناراضگی؟ دیکھیے امبر, ناراضگی تو ہے اور بہت واضح طور پہ ناراضگی ہے, لیکن ناراضگی ان کی مرکز سے ہے, عمران خان سے ناراضگی ہے, اور خاصی ناراضگی ہے, ایسا نہیں ہے. اور یہ جو بجٹ کے بعد جو ڈنر ہوا تھا اور اس میں کیوں لیگ نہیں گئی تھی, اور انہوں نے واضح طور پہ ان کے پیغام دیا تھا کہ ہم نہیں آئیں گے. یہ نہیں کہا تھا, کوئی ایکسکیوز کیا تھا کہ جی اس وجہ سے نہیں آئیں گے, لیکن بہت واضح پیغام تھا اس کا. لیکن وہ ان کا پنجاب میں رویہ بالکل مختلف ہے, کیونکہ پنجاب میں انہیں مسائل نہیں ہو رہے. پنجاب میں ان کے پاس 6 اضلاع کم سے کم ایسے ہیں کہ جہاں کمپلیٹلی PMLQ کا کنٹرول ہے. عمران خان ذاتی طور پہ چودھریز کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہے, اور اس کا ایک ماضی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو ریچ آؤٹ کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا. آپ آگے کیسے بڑھیں گے؟ دیکھیے یہی پرابلم ہے ہماری یہاں. ابھی الزام تراشی کریں آپ ایک دوسرے پہ تو چلتے رہیں گے. اب تینوں جماعتوں کے یہاں ریپرزینٹیٹیو موجود ہیں. وے فارورڈ کیا ہے؟ وے فارورڈ یہ ہے کہ آپ احتساب چاہتے ہیں تو احتساب کا ایک مؤثر ادارہ بنائیں, چاہے وہ نیب کی شکل میں ہو, کوئی شکل میں بھی ہو. نیب ایک نام ہی تو ہے نا, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو. آپ اس کو ایک بہت مضبوط ادارہ بنا دیں, ایک ایسا ادارہ بنا دیں کہ اس کے بعد جو ہے وہ کسی اور کو کوئی پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت نہیں ہو. ایک نیچرل جسٹس کی طریقے سے چیزیں آگے بڑھیں. اگر آپ بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو الٹیمیٹلی نام جو ہے وہ عمران خان کا آگے جائے گا کہ ان کی حکومت نے ایک ایسا ادارہ بنا جس نے اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کی. اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بیلنسنگ ایکٹ کریں. اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کا مطلب یہ ہے کہ جہاں چیزیں آئیں وہاں اس کو انویسٹیگیٹ کریں, اور اتنی انویسٹیگیٹ کریں کہ پھر آپ کو کوئی سال بھر کے لیے کسی کو اپنے پاس رکھنا نہ پڑے. تو اس طرح کا اگر کوئی ادارہ بنتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. مجھے فاروق حبیب کی بات یہ اچھی لگی کہ انہوں نے کہا پرسنل اسپیسیفک نہیں ہونا چاہیے. ویسے بھی نہیں ہونا چاہیے, انہوں نے کہا, بالکل کہا. میں فاروق صاحب کے پاس واپس جانا چاہتی ہوں.
जी फारूक साहब, मियां जावेद लतीफ साहब तो कह रहे हैं 6 साल आपको देने को तैयार हैं। देखिए, बात यह है कि कितने साल किसको देने हैं वो पाकिस्तान की आवाम ने फैसला करना है। ये सिलेक्शन की बात करते हैं, सही बात है, ज़ियाउल हक ने ही नवाज शरीफ को जो है वो सिलेक्ट किया था, एक डिक्टेटर की पैदावार हैं। आज भी जो जहां से सिलेक्ट होते हैं उनका माइंड सेट जो है वो वहीं पे फंसा रहता है। और अमीरुल मोमिनीन मैं नहीं बन रहा था, वो भी नवाज शरीफ साहब ने बनने की कोशिश की थी उस वक्त भी। मामला ये है कि ये हमें आज कारकर्दगी की बात करते हैं और कहते हैं कि हम बहुत अहल लोग थे, तो मुल्क को जो है वो बैंक डिफॉल्ट के वर्ज के ऊपर ये छोड़ के गए थे। आपके इल्म में है, तारीखी खसारे ये छोड़ के गए। मुल्क के तमाम स्टेट कारपोरेशंस को, इदारों को 40 साल से मेहनत करके इन 2 जमातों ने जो है वो इस दहाने के ऊपर पहुंचाया है। और हमें आए अभी 2 साल मुकम्मल नहीं हुए, हमें आगे ये कह रहे हैं कि हम ओवरनाइट जो है वो चीज़ों को चेंज कर दें। इनको वक्त दरकार है, टाइम लगेगा। हमने मईशियत को जो है वो संभाला दिया है। आज स्टेट बैंक के रिजर्व के अंदर इजाफा हो रहा है, आज करंट अकाउंट डेफिसिट नीचे आ रहा है। एफबीआर ने पहली बार कोरोना के बावजूद 4000 अरब रुपया जो है वो जमा किया है। ये कोरोना के ऊपर जो हमें कह रहे थे नाकाम हो गए, आज पूरी दुनिया इमरान खान के स्मार्ट लॉकडाउन के कंसेप्ट को अप्रिशिएट कर रही है। कोरोना नीचे आ रहा है, रिकॉर्ड नीचे आ गया है। 2,37,000 लोग सेहतयाब हो चुके हैं। सिर्फ जो है वो 30 से 35,000 लोग ऐसे हैं जिनको भी कोरोना का शिकार है। नीचे आ रहा है उसका ग्राफ, जबकि हमसाया मुल्क भारत के अंदर ऊपर जा रहा है। हमने एक तवाजुन पैदा किया। हम आज इस मुल्क के अंदर वेंटिलेटर्स बन रहे हैं, आज इस मुल्क के अंदर पीपी किट्स बन रही हैं, आज इस मुल्क के अंदर जो है वो दुनिया एक नए अंदाज से देख रही है। खारजा सतह के ऊपर पाकिस्तान को कामयाबियों का जो है वो सामना है। मैं समझता हूँ कि मुल्क की जो डायरेक्शन है वो वज़ीर आज़म इमरान खान ने उसको जो है वो दुरुस्त सिमत के ऊपर लेके जा रहे हैं। सिर्फ इनका एक काम ये है कि सवाए अवाम को मायूसी के अलावा किसी चीज की जो है वो कोई उम्मीद ये देखिए फारूक साहब, ये तो अपोजिशन का काम होता है, तनकीद करना कभी जायज होती है, तनकीद कभी कभी बेवजह लगती है। देखिए ऑपोजिशन, आप हमेशा कहते थे ना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम नवाज का मुकमुका है और असल ऑपोजिशन जो है तहरीक इंसाफ ही कर रही है। तो फिर हम ये कह सकते हैं कि ऑपोजिशन फिर वही कर रही है जो तहरीक इंसाफ ने एक पैटर्न सेट किया था। हमें ऑपोजिशन के ऊपर कोई एतराज नहीं है, लेकिन हम ये कहते हैं कि ऑपोजिशन आप कर रहे हैं। हमने 22 साल ऑपोजिशन के अंदर काटे हैं। इनको तो जो है वो 22 महीने ऑपोजिशन के अंदर काटना मुश्किल हो गए हैं। इन्होंने इक़्तिदार के मजे लिए हैं, 3 बार जो है वो वज़ीर आज़म बने हैं। ऑपोजिशन पे मैं बात करना चाहती हूँ, मैं आपको यहाँ रोकती हूँ, एक क्लिप में सुनवाना चाहती हूँ। एहसन इकबाल साहब ने समा टीवी से बात की थी। मैं आपको यहाँ रोकती हूँ फारूक साहब, ऑपोजिशन के हवाले से मैं एक सवाल करना चाहती हूँ। एहसन इकबाल साहब ने क्या कहा, सुनाते हैं। आधी पीटीआई अब राब्ते करती है किसी ना किसी हवाले से कि जी हमारे लिए कोई जगह बनाए, हमारे लिए कोई अगले इलेक्शन में हम अगर शामिल हों, टिकट की गारंटी हमें दें। तो हम अभी किसी को हाथ नहीं पकड़ा रहे। इतनी कुर्बानी देने के बाद अगर हम दोबारा लोटों को बैप्टाइज करेंगे या लोटों को हम दोबारा उनके सिर पे हाथ रखेंगे तो ये बहुत गैर मुनासिब बात है। जनूबी पंजाब के भी हैं, खैबर पख्तूनख्वा के भी हैं, पंजाब के भी हैं, पूरे मुल्क से हैं। तो आज़ादी मार्च हुआ था तो उस वक्त अपोजिशन जमातों में टाइमिंग पे इख्तलाफ था। अब वो सूरत आ गई है कि जब अपोजिशन की तमाम जमातें टाइमिंग के लिहाज से मुत्तफिक हैं कि इस हुकूमत को अब जल्द अज जल्द रुखसत करना ही मुल्क और आवाम के मफाद में है। मियां जावेद लतीफ साहब, अब अपोजिशन को लग रहा है टाइमिंग दुरुस्त हो गई है। उस वक्त मौलाना का मार्च हुआ था तो नहीं थी। क्या अब हम मरियम नवाज साहिबा को मुतहरक देखेंगे? क्या वो भी मोबिलाइजेशन करेंगी, जल्द से जुलूस करेंगी? क्या शहबाज शरीफ साहब कमर दर्द उनकी जो है वो फिर उनका क्या कह सकते हैं कि वो पवेलियन में बैठे होंगे? अच्छा, जिनकी कमर ठीक है वो तो बाहर आएंगे, मगर मैं इससे पहले 22 साल का बड़ा जिक्र करते हैं हम पर। 22 साल हमने तो ये समझा था कि बड़ा कोई होमवर्क किया होगा, तो जब ये लोग आएंगे तो पाकिस्तान की मैशत भी ठीक हो जाएगी, पाकिस्तान के बेरोज़गारी का ख़ात्मा हो जाएगा, जो इनके मसाइल हैं पाकिस्तान के सारे दूर हो जाएंगे। भाई ग्रोथ रेट आप ये देखें कि जब ये आए थे उस वक्त क्या था और आज क्या है,
اور پھر آپ مجھے یہ بتائیں, میں نے پہلے کہا کہ قرضے کیا تھے, آج کیا, یہ ٹیکس کی بات کرتے تھے کہ پاکستانی قوم جو ہے, جو کرپٹ لوگ ہوتے ہیں ان کو ٹیکس نہیں دیتی, باہر سے انویسٹمنٹ نہیں آتی, تو آج انویسٹمنٹ کیا ہے, آج ٹیکس کی ریکوری کیا ہے, یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے. اب آپ جاوید صاحب کیونکہ وقت میرے پاس تھوڑا ہے, میرا جو سوال ہے اس پہ اگر آپ جواب دے سکتے ہیں. اب آپ نے جو بات کی ہے نا کہ ہم لوگ کیا کرنے جا رہے ہیں یا ٹائمنگ ٹھیک ہے, واقعتاً اس وقت بھی اپوزیشن کو ایک ایکٹیو رول ادا کرنا چاہیے تھا. ہم سے غلطی ہوئی, اس وقت مولانا صاحب کا ساتھ دینا چاہیے تھا, مگر پاکستانی قوم جس بھنور میں آج پھنستی جا رہی ہے شاید اس سے کم پھنستی. مگر آج کی جو آپ بات کر رہے ہیں, میں یہ آپ کو بتا دوں, اگر پاکستان کے اندر اپوزیشن کی جماعت ہو یا ان کی کوئی اتحادی جماعت ہو, جس کسی نے پاکستانی قوم کی آواز نہ سنی, ایکٹیو باہر نکلے نہ, اور لیڈنگ رول ادا نہ کسی نے کیا, وہ جماعت پاکستانی عوام کی نظروں سے گر جائے گی. اب جو میری قیادت کیا مریم نواز صاحبہ کو ہم دوبارہ دیکھیں گے سٹیج پر؟ کلیئر بات مریم نواز صاحبہ کو مریم نواز آپ کو لیڈ کرتی, اس قوم کی لیڈ کرتا نظر آئے گی. یہ پاکستانی قوم کا ان پر ایک قرض بھی ہے اور ان کا فرض بھی ہے. یہ پاکستانی قوم ان سے توقع بھی رکھتی ہے اور وہ ان توقعات پر پورا بھی اتریں گے. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی قوم کی رہنمائی کرنے کے لیے نواز شریف, مریم نواز کو آنا چاہیے. تو وہ یہاں تک میں آپ کو کہہ دوں کہ نواز شریف اپنا اپریٹ کروانے کے بعد اگلی فلائٹ پر پاکستان آئیں گے اور مریم نواز پاکستانی قوم کی قیادت کرنے کے لیے باہر آئیں گی. میں آپ کو روکتی ہوں جاوید صاحب, میں آپ کو یہاں روکتی ہوں کیونکہ میں وقت تھوڑا رہ گیا ہے اور میں چاہتی ہوں ناز صاحبہ آپ بھی اپنی انپٹ دیں, کیونکہ اتنا تو آپ تسلیم کر سکتی ہیں کہ آج شبلی صاحب تو آج کہہ چکے ہیں, انہوں نے ایک طرح سے انہوں نے تانا بھی دیا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کی جو سالگرہ منا رہے ہیں وہ تو پھر لیڈ کو جو اپیز کرنے کے لاک ڈاؤن کرنا چاہ رہے تھے, وہ پھر تسلیم کریں کہ عمران خان صاحب کی جو پالیسی تھی سمارٹ لاک ڈاؤن کی وہ کامیاب ہو رہی ہے. اتنا تو ان کو کریڈٹ دے دینا. دیکھیں یہ جو پیٹی پالیٹکس کرتے ہیں ایسے ریمارکس دے کر, میں سمجھتی ہوں یہ لمحہ فکریہ ہے حکومت کے لیے کہ یہ ان کی سینس آف سیریسنس ہے اور یہ ان کے حالات ہیں. جس وقت ہم لاک ڈاؤن کی بات کر رہے تھے اس وقت سندھ میں پورے کرونا کے پورے اس معاملے کے اندر سب سے زیادہ لیڈ کرتا ہوا اگر آپ کو کوئی صوبہ دکھائی دیا ہے, دیٹ واز دا پروونس آف سندھ. جہاں پہ لیپس ہوئے ہیں, جہاں پہ کوتاہیاں ہوئی ہیں, جہاں پہ غلطیاں ہوئی ہیں, اس میں وفاق کی جہاں جہاں ذمہ داری تھی انہوں نے نیگلیجنس کی, چاہے وہ تافتان بارڈر ہو, چاہے انٹرنیشنل فلائٹ سے آنے والے ہمارے پیسنجرز ہوں, ان کو صحیح طریقے سے ان کا خیال نہ رکھنا. اور ہم جب پیرامیڈک کی بات کر رہے تھے, امبر پلیز, جب ہم پیرامیڈک کی بات کر رہے تھے, ہم نہیں کہہ رہے تھے, پاکستان کی پیرامیڈک ایسوسیشن کہہ رہی تھی کہ آپ کا سمارٹ لاک ڈاؤن کا سو کالڈ جو سمارٹ لاک ڈاؤن ہے یہ اس کا حل نہیں ہے اس مسئلے کا, اور اس معاملے کو سیریسلی لیا جائے. میرے پاس ختم ہو گیا ہے, وقت میرے پاس ختم ہو گیا. ناز صاحبہ معذرت میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں, بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. مظہر عباس صاحب, فاروق حبیب صاحب اور میاں جاوید لطیف صاحب, ضرور ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا ہمارے فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل پہ. خدا حافظ.